ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين اللہ پاک جس محبت کا تقاضا کرتا ہے یا جو ہمارے ایمان کا جزو ہے وہ محبت ہمارے اندر کیسے پیدا ہو ایک بہت بڑا نفسیاتی مسئلہ ہے۔ انسان کے کسی کے بارے میں جو احساسات ہوتے ہیں جو خیالات ہوتے ہیں وہی لہجوں میں بولتے ہیں، وہ میٹر کرتے ہیں، ان کی بنیاد پر رویوں کا تعین ہوتا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ میری والدہ ہے، یہ میری ماں ہے، اور دوسری کے بارے میں آپ کو پتہ ہوتا ہے یہ میری ماں نہیں ہے، تو دونوں کے بارے میں آپ کا رویہ الگ ہوتا ہے۔ یہ میرا والد ہے اور یہ والد نہیں ہے، دونوں کے بارے میں رویے کا لازم جو ہے وہ فرق ہو۔ اب اللہ کے بارے میں ہمارا تصور کیا ہے؟ ایک بے تصور، یعنی ایک ایسی ہستی کہ جس کے ساتھ ہمارا کوئی انٹریکشن ہے ہی نہیں۔ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں تو یہ وہ والی نماز نہیں ہے جس کو اللہ ملاقات کہتا ہے، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم المصلی یناجی ربہو، نماز پڑھنے والا رب سے مناجات یعنی سرگوشیاں کر رہا ہوتا ہے، اس کے سامنے اپنی بات رکھ رہا ہوتا ہے، اپنے مسائل رکھ رہا ہوتا ہے، اپنے درد بیان کر رہا ہوتا ہے، جیسے کسی ڈاکٹر کے سامنے کوئی کرتا ہے، جیسے کسی ہمدرد کے ساتھ کوئی کرتا ہے۔ وہ جب کہتے ہیں دن صراط المستقیم تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ کس قسم کے رستے ہیں دنیا میں اور مجھے کس قسم کا رستہ چاہیے، اور جس سے میں مانگ رہا ہوں وہی مجھے رستہ دکھا سکتا۔ موسیٰ علیہ السلام جب نکلے مصر سے تو رستے کا پتہ نہیں تھا، فلما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل، کہ میرا رب مجھے سیدھی راہ پر لگا دے گا، مجھے تو کوئی پتہ نہیں۔ تو رب کے ساتھ وہ جو ایک تعلق ہے ہمارے یہاں وہ بنا ہی نہیں۔ ہمارے یہاں وہ تعلق عام طور پہ اولیاء اللہ کے ساتھ جوڑ دیا گیا، معروف معنوں میں جن کو اولیاء اللہ کہتے ہیں، ان کو ہم نے اپنے مسائل کا حل سمجھا، وہ ہماری سنتے، وہ ہماری سنتے اور ہماری مشکلیں بھی حل کرتے ہیں۔
پھر جب ان سے وہ بات کی جاتی ہے تو اس میں بڑا تذلل اور بڑا خشوع ہوتا ہے، یہ بگاڑ بھی سکتا ہے، یہ بنا بھی سکتا ہے۔ وہ تعلق خدا سے ہمارا کبھی بنا ہی نہیں، حالانکہ ایک پتا نہیں اس کے حکم کے بغیر ہل سکتا، کوئی رائی کے دانے کے برابر آپ کو نفع نہیں دے سکتا، چاہ کر بھی نہیں دے سکتا، اور کوئی آپ کا رائی کے دانے کے برابر نقصان نہیں کر سکتا، چاہ کر نہیں کر سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا پیر کون ہوگا؟ اللہ پاک ان کو فرماتا، اور ہمیں سنانے کے لیے، ایسا نہیں کہ حضور کو کوئی غلط فہمی تھی معاذ اللہ، ہمیں سنانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب فرمایا گیا، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اگر اللہ آپ کو پکڑ لے، مبتلا کر دے کسی نقصان میں، تو یہ جو نقصان بھی آتے ہیں یہ بھی امتحان ہوتے ہیں، دنیا پر میں کوئی بھی پیش آنے والی صورتحال وہ لیکن امتحان ہوتا ہے، آپ کا امتحان ہوتا ہے یا دوسرے کا امتحان ہوتی ہے، آپ اس دوسرے کے لیے کسوٹی بن جاتے ہیں اس کے نفع یا نقصان کے لیے۔ اسی لیے ربنا لا تجعلنا فتنۃً للذین کفروا، ربنا لا تجعلنا فتنۃً للذین ظلموا، اے اللہ تو ہمیں کسوٹی نہ بنانا کافروں کے لیے، یعنی کافروں کو فیل کرنے کے لیے، ہم سے کھیلنے کا موقع نہ دینا کہ ہمارے اوپر مظالم کریں، وہ تو آخرت کے لیے فیل ہو جائیں گے لیکن ہمارا بھی کچمر نکل جائے گا۔ یہ دعا ہے، ہر آنے والی مصیبت یا تو آپ کا امتحان یا اس کا امتحان، آپ کے صبر کا امتحان ہوگا، اس کے ظلم کا امتحان ہوگا، کتنا کر سکتا۔ تو اللہ پاک فرماتا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اے نبی اگر اللہ آپ کو بھی نقصان میں مبتلا کر دے، یہ نقصان کالے جادو سے نہیں ہوتے، تعویذوں سے نہیں ہوتی، یہ رزق کی بندشیں کوئی نہیں کر سکتا، رب جس کو ایشو کر دیتا ہے اس کو کوئی نہیں روک سکتا، جس کو روک لیتا ہے اس کو کوئی چھڑا نہیں سکتا، کوئی اس میں اضافہ نہیں کر سکتا۔ فلا کاشف له، اس مصیبت کو کوئی نہیں اٹھا سکتا، الا ہوا، مگر اللہ، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی مصیبت خود نہیں ہٹا سکتے، ان سے بڑا پیر کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا کوئی ولی اللہ نہیں ہے، ان سے بڑھ کر کوئی اللہ کے قریب نہیں ہے، لیکن آپ کی مصیبت بھی اللہ فرما رہا ہے کہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہٹا سکتا۔ وَيَمْسَسْ كَ بِخَيْرٍ، اور اگر اللہ پاک آپ کو کوئی خیر عطا فرمانا چاہتا ہے، کسی خیر میں مبتلا کرنا چاہتا ہے، فلا راد لفضلہ، تو پھر اس کے فضل کو کوئی رد نہیں کر سکتا کہ اللہ دینا چاہتا ہے مگر کسی نے تعویذ کیا ہوا، بندش کی ہوئی اور وہ اب آپ تک پہنچ نہیں رہا۔ یہ جو ہمارا مسئلہ ہے، فرمایا اللہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی یہ دو آیات ہیں، ایک میں فرمایا فلا راد لفضل، اللہ کے فضل کو کوئی بھی پھر روک نہیں سکتا، جب رب سے مانگو تو اس یقین کے ساتھ مانگو کہ اگر اللہ نے دینے کا ارادہ کر لیا تو نہ کسی کی نظر روک سکتی ہے، نہ کسی کے جادو روک سکتے ہیں، نہ کوئی ٹونے روک سکتے ہیں، چٹا کالا جادو کوئی بھی اس کو نہیں روک سکتا، وہی روکے گا جو رب سے زیادہ طاقتور ہوگا، اور جو رب سے زیادہ طاقتور ہوگا پھر ایمان اس پر لے آؤ، کمزور تو بندہ کفیل بھی نہیں رکھتا یار، کفیل بھی اس کو رکھتا ہے جو جب چاہے جتنے چاہے ویزے ایشو کروا لے، کفیل رکھے بندہ تو پھر کوئی تڑلے کا رکھے نا کام کرنے والا، ہو خسرا تو نہ رکھے نا پھر، خدا کو مانا ہے تو خدا کی طرح مانو، خانا پوری مت کرو۔ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، پھر عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ پر ایمان لاؤ، جو سب کچھ کر سکتا ہے، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی قانون، کوئی کیبنٹ اس کو نہیں روک سکتی، اللہ نے قرآن حکیم میں اس کی واضح مثالیں دی، قتل کرنے کو ڈھونڈ رہا تھا فرعون،
مارو مارو، پتہ نہیں کتنے بچے اس نے مار دیے موسیٰ علیہ السلام کے شک میں. اللہ پاک نے گھر بھیجا مار کے دکھا، گھر بھیجا ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اس کے ہاتھ ہی نہ آتے، پلتے ہی کہیں اور، اور وہ کہتا اگر میرے ہاتھ لگ جاتے تو میں یہ کر دیتا. خدا نے گھر بھیجا پال. لِيَكُونَ لَكُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا، اپنے دشمن کو پال جس سے تجھے غم ملے گا، حزن ملے گا، خوشی نہیں ملے گی. اولاد پالتا ہے انسان کہ اس سے خوشی ملے گی. اللہ نے کہا اپنے غم کو پال، پال کے دکھا دی. موسیٰ علیہ السلام نکلے. ایسا بھی ممکن تھا کہ فرعون موسیٰ علیہ السلام تک نہ پہنچ سکتا، یار لوز موشن لگ جاتے اس کو، کچھ زیادہ ایٹمی دھماکے کی ضرورت نہیں تھی، یہی بندے کو لمبا ڈالنے کے لیے کافی، لشکر بھی رک جاتا. لمحوں کی بات تھی نا، موسیٰ علیہ السلام دریا پار کر جاتے. اور فرعون منہ پر ہاتھ پھیر کر کہتا کہ اگر میرے ہتھے چڑھ جاتے تو میں یہ کر دیتا. اللہ سر پر چڑھا کر لایا، بگاڑ کے دکھا. تو جن کے ایمان کچے تھے، قالوا انا لمدرکون، ان کا ہم تو پکڑے گئے. جن کا ایمان تھا فرمایا کلا، ہرگز نہیں. سامنے دریا، پیچھے فرعون کھڑا ہے، فرماتے نہیں. قال کلا ان معی ربی، میرے ساتھ وہ ہے جو علی کل شیء قدیر ہے، جو ہر چیز پر قادر ہے، وہ میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے نہیں پکڑ سکتا. یہ امتحان ہے، نبیوں پر لا کر دکھایا گیا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، یہ غار کے اوپر کھڑے، غار میں نیچے ٹرن کوئی نہیں ہے، بس ایک گڑھ ہے تندور کی طرح، غار ثور. انہیں کھوج کرید کرنے کی ضرورت نہیں، صرف پاؤں کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. فرمایا اللہ کے رسول، یہ تو صرف اپنے پاؤں کی طرف دیکھیں تو ہمیں دیکھ لیں گے. آپ نے فرمایا ابو بکر، ایسا ممکن نہیں ہے. تمہارا ان دو کے بارے میں کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ آج وہ ہمیں اسی طرح نہیں دیکھ سکتے جس طرح اللہ کو نہیں دیکھ سکتے. قال لا تحزن، ہم دو نہیں ہیں، ان اللہ معنا، اللہ بھی ہمارے ساتھ غار میں. تو ڈر کی بات ہے نہیں، یہ معیت اللہ کی، یہ احساس اللہ کے بارے میں، یہ توقعات اللہ کے بارے میں، یہ پیار پیدا کرتی ہیں. ہم نے خدا رکھا ہوا خانہ پوری کے لیے، ہر مصیبت خدا ڈالتا ہے، اس سے ہم ناراض ناراض رہتے ہیں. اور یہ جو اولیاء اللہ ہیں، یہ جو مزاروں والے ہیں، یہ جو مرے ہوئے ہیں، جن کو خدا اپنے اپنے ہاتھوں دفنایا ہے، ان کے بارے میں توقعات ہیں کہ یہ مصیبتیں ہٹاتے ہیں، یہ اولاد دیتے ہیں، یہ ری کا درد دور کرتے ہیں، یہ گردے ٹھیک کرتے ہیں، ان سے پیار ہے. مر جاتا تو کہتے ہیں اللہ کی مرضی ہے. کبھی کسی نے کہا کہ ولی اللہ نے مارا ہے؟ بچ جائے تو کہتے ہیں فلاں بزرگ کی وہ بکرا چڑھایا، تو پھر خود یا پہلے چڑھاتے ہیں یا جا کر چڑھاتے ہیں. ہمارے وہ سارے احساسات جو اللہ کے بارے میں ہونے چاہیے، وہ اولیاء اللہ کے نام پر قبروں سے منسوب ہیں. وہاں جا کے تذلل پیدا ہوتا ہے، خشوع پیدا ہوتا ہے، کیفیت بنتی ہے، لوگ روتے ہیں، لوگ دل کے اندر سے، دل کی گہرائی سے ان سے مانگتے ہیں. یہ خدا سے مانگنا چاہیے، اس کا نام نماز ہے. یہ ملاقات خدا سے ہونی چاہیے، یہ زیارت خدا کی ہونی چاہیے، یہ دن میں پانچ بار ہونی چاہیے، اور یہ احساسات ہر وقت رہنے چاہیے، یہ کیفیت ہر وقت رہنی چاہیے. ہمیں توقعات ہی نہیں. ہم اپنے معاملات میں اسے دخیل ہی نہیں سمجھتے، حالانکہ وہ ہماری ایک ایک چیز اس کے حکم سے ایشو ہوتی ہے، ایک ایک سانس. ہم جو اگلا قدم اٹھاتے ہیں وہ اپروو کرتا ہے تو ہم اٹھاتے ہیں.
ہم جو گھر سے نکل کر جاتے ہیں اپنی منزل کی طرف, تو ایک ایک قدم, ایک ایک میٹر, ایک ایک کلو میٹر وہ ایشو کرتا ہے, یس کرتا ہے, اپروو کرتا ہے, تو وہ طے ہوتا ہے. اتنے انٹر لنکڈ ہیں ہم اللہ کے ساتھ, اتنے مجبور ہیں ہم اس کے. میں دعا نہیں سکھائی گی, بسم اللہ مجریہا و مرساہا. مرسی کس کو کہتے ہیں؟ دبئی آپ جاتے ہو مرسی ہے نا, مرسی کا مطلب ہوتا ہے جٹی جہاں پہ آ کے کوئی جہاز کھڑا ہوتا ہے, لنگر ڈالتا ہے. اسی لیے کہا گیا کہ یہ جو زمین ہے, یہ پہاڑ, والجبال ارساہا, یہ لنگر ہیں زمین کے. بسم اللہ مجریہا, اس کا چلنا اور اس کا رکنا اللہ کے ساتھ. جب منزل پہ پہنچنا ہے تو دعا کرنی ہے, اللہم انزلنی منزلن مبارکن, اے اللہ مبارک برکت والی منزل پہ ہمیں اتارنا, یہاں کوئی ایسا ویسا کوئی چھو نہ جائے ہمارے ساتھ. گھر سے نکلتے ہیں بسم اللہ توکلت علی اللہ, یہ چیز اگر ہماری سمجھ میں لگ جائے تو پھر تعلق بنتا ہے اللہ سے, پھر اللہ سے باتیں ہوتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد کبھی دعا نہیں کی, صحابہ نے کبھی دعا نہیں کی, وہ نماز کے اندر دعا کر لیتے تھے. یہ جو ہماری نماز عربی ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی, پڑھ دیتے ہم, یہ وہ خدا سے باتیں کرتے تھے. اور کوئی اتنی پیاری بات کرتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تڑپ جاتے تھے, دل میں اتر جاتی تھی. ایک بندہ کہتا ہے حضور نے فرمایا سمع اللہ لمن حمدہ, اللہ نے سن لی اس کی بات جس نے اس کی تعریف کی رکوع سے جب کھڑے ہوئے. اب حضور نے بتایا نہیں کیا مانگنا ہے, حضور نے نہیں بتایا کہ اس کے بعد کیا کہنا ہے. حضور کو پتا ہے کہ حضور نے سگنل دے دیا, بھائی اب جو بھی تم کہو گے اللہ سن رہا ہے. جیسے وہ آپریٹر ہوتا تھا نا, اور ڈائریکٹ فون نہیں ہوتے تھے, اور وہ پوچھ کے کس کا نمبر اس کی کلی دبا کے کہتا بات کریں جی. حضور نے کہا بات کرو اب, سمع اللہ لمن حمدہ, ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. حضور نے فرمایا نماز کے بعد پوچھا یہ الفاظ کس نے کہے تھے؟ اس نے خیر کہی ہے. بندہ ڈر گیا, پتہ نہیں کیا غلطی ہوگی, اللہ ناراض ہی نہ ہو گیا. حضور نے فرمایا اس نے خیر کہی ہے. کون ہے؟ میں ہوں. آپ نے فرمایا میں نے 30 فرشتوں کو اس کا ٹوٹ کر گرتے دیکھا اس پر, کہ سب سے پہلے کون ان کو اٹھا کر اللہ تک لے کے جائے گا ان کلمات کو. یہ چیز انہیں پتا تھا کیا مانگنا. رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. کہا فرشتے عاجز آ جاتے ہیں, کیا لکھے ہم اس, تیری سلطنت کی عظمت, تیرے چہرے کا جلال کون ناپ سکتا ہے. کہا تم الفاظ لکھ لو, قیامت کو میں حساب لگا کے دے دوں گا, تم الفاظ لکھو, بدلہ نہیں تم نے لکھنا, بدلہ میں نے دینا. تو ان کی نماز سے ان کا رنجا راضی ہو جاتا تھا, وہ ہلکے پھلکے ہو کے گزر, ہم نے مسائل اللہ سے ڈسکس کر لی ہیں ساری بات. جیسے آپ کہتے ہیں مدیر کے سامنے میں نے ساری بات رکھ دی, امید خیر ہوگی, وہ کہتے تھے اللہ صاحب نے بات رکھ دی. حضور کو ذرا سا بھی مسئلہ ہوتا تھا نماز میں کھڑے ہو جاتے تھے, واقعی صلاۃ علیہ ذکری, اللہ نے چلتے چلتے پچھلے جو میں ذکر ہوا, جب مسئلہ ہو میری ضرورت پڑے نماز میں کھڑے ہو جاتے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے کوئی بھی مسئلہ ہوتا, ہوا بھی تیز چلتی تو اللہ کے رسول نماز میں کھڑے ہو جاتے, میری امت پر عذاب نہ آ رہا ہو. اتنا بڑا رابطہ اللہ کے ساتھ, صلاح اور اتصالات ایک ہی چیز ہے,
اس کا مادہ ایک ہے، یہ کنیکٹنگ چیز ہے اللہ سے. المصلی یناجی ربہو، نمازی رب سے باتیں کر رہا. اور جس بندے کو سیکٹری کی بھی ضرورت نہیں، اب بڑے افسر کے پاس جائیں وہ پی این ہی نہیں چھوڑتا، وہ جو باہر کھڑا ہے اس کی جب تک مٹھی گرم نہ کرو آپ کو اندر نہیں جانے دیتا. کتنی بڑی بات ہے کہ آپ رب کے سامنے کھڑے ہیں اور کریں اپنی بات. یہ جو زور اور عصر ہم آہستہ پڑھتے ہیں یہ اسی لیے کہ خدا کے لیے ظاہر اور چھپی ہوئی بات ایک جیسی ہے، یہ بتانے کے لیے اس سے بات کریں. اب نماز میں ہمیشہ ہمارے سیگے گنے چنے. دعا کیا ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ہماری نماز ہوگی اسی کے ساتھ. بھائی صاحب یہ تو آخرت کی بات ہوگی. وہ جو دل میں تیرے چڑھاؤ اندر پلاؤ پک رہا ہے، وہ جو ہانڈی چڑھی ہوئی ہے، وہ جو دکھوں کے سارے اندر سیلاب آئے ہوئے ہیں، جو سونامی آیا ہوا ہے، وہ اب جا کے تو نے داتا صاحب بات کرنی ہے، دمڑیاں والی سرکار کے ساتھ جا کر بات کرنی ہے. مولوی صاحب کیوں نہیں بات کرنے دیتے خدا سے؟ آپ رکیں، اپنی زبان میں خدا سے بات کریں. عبدہ و رسولہ پر آپ کی نماز پوری ہو گئی ہے، نیٹ ورک مل گیا آپ کا. حضور نے فرمایا اب تیرا اور تیرے خدا کا معاملہ ہے، اب تو کر بات اس سے. سارے لوازم پورے ہو گئے، کنٹری کوڈ بھی مل گیا، سٹی کوڈ بھی مل گیا، نمبر بھی مل گیا، اب بات کر. بات کیا؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. بات ختم ہوگی، یہ تو وہاں ہوگا. اور یہاں جو ٹکریں تو مار رہا ہے یہ کس سے کرنا ہے؟ خدا سے کریں. منہ سے بولتے ہوئے جھجک آتی ہے نا، جو کام ہم نے کیا ہوا نا اس کے بارے میں بڑی جھجک ہوتی ہے. استنجا جو ہے یہ وضو کا فرض نہیں ہے، وضو کے چار فرض ان میں استنجا شامل نہیں ہے. آپ نے پتھر سے کر لیا ہوا ہے، ٹیشو سے کر لیا ہوا ہے، ریت سے کر لیا ہوا ہے، رستے میں وضو کی ضرورت پڑ گئی ہے تو استنجے کی ضرورت نہیں، وہ استنجا ہو چکا ہے. ہم حج پہ جب جایا کرتے بھائی روڈ تو لائنیں لگی ہوئی ہوتی تھی واش روم کے سامنے، صرف استنجا کرنا ہے بےچارے نے، پیشاب نہیں کرنا، استنجا کرنا، چونکہ رستے میں پیشاب کیا تھا. بھائی صاحب اب وضو کر لو، استنجا ہو گیا ہے، پتھر سے ہو، ریت سے ہو، کسی چیز سے بھی ہو، وہ ہو گیا ہوا ہے. لیکن ہماری تسلی نہیں نہ ہوتی، چونکہ عادت ہے بچپن سے، دل میں کھچ کھچ نہیں لگی رہتی ہے، پلیت پلیت محسوس کرتا ہے بندہ اپنے آپ کو. تو ہمیں عربی کو مقدس بنا کر، اب عربی ہمیں آتی نہیں. سوال یہ ہے کہ جب ہماری غیبت جو ہے، ہماری چگلی جو ہے، ہمارا جھوٹ جو ہے، ہماری گالی جو ہے، اس کی شرعی حیثیت موجود ہے، وہ بائیں پلڑے میں درج ہو رہا ہے، وہ تولا جائے گا، تو یار میری دعائیں، میری رب کے ساتھ ہلتے جائیں، وہ پنجابی اردو پشتو بلوچی میں نہیں ہوتی، وہ ملباری میں نہیں ہو سکتی، وہ نہیں سنتا سمجھتا. منہ سے بولنے میں ججک ہے نا. آپ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار کہہ کے چپ کر جائیں، اپنے اندر بات کریں اس کے ساتھ، زبان سے نہ کہیں، اندر چپ کر کے وہ ساری باتیں اس کے سامنے رکھیں. اب ظاہر ہے یہ فرض نماز میں تو ہو نہیں سکتا، مولوی نے سلام کر دینا ہے، آپ نے سلام کر دینا اس کے، یہ تو نفلی عبادت میں ہوگا نا. پھر اس لیے نوافل میں اللہ پاک نے وہ حدیث قدسی ہے کہ نوافل سے بندہ اس طرح رب کے قریب ہو جاتا ہے، یتقرب الیہ، کہ پھر میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے دیکھتا ہے چیزوں کے حقائق، اسے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ان چیزوں کی، ان مصیبتوں کی، ان خوشیوں کی، ان غموں کی حقیقت کیا ہے اصل میں. حضور دعا مانگا کرتے تھے، اللہ مجھے چیزوں کی حقیقت کما ہیا جیسی وہ ہیں ایسے ہی نظر آئیں، چھوٹی بڑی نظر نہ آئے، بڑی چھوٹی نظر نہ آئے.
تو وہ آنکھ پھر ان مصائب کی، ان مسائل کی حقیقت کو دیکھتی ہے۔ میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے سنتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جسے وہ پکڑتا ہے۔ یعنی یہ قرب اسی وقت نصیب ہوتا ہے جب رب سے بندہ بات کرے، اندر سے بات کرے، اللہ کو عربی نہ پڑھائے۔ وہ جو ایک تصور ہے نا کہ اس کی زبان میں بات کروں گا تو زیادہ واضح ہوگی، اس کا فائدہ اٹھائیں، اس کو اپنی زبان میں بات کریں۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔